جب رسول بولے تو اسلام کو محمد عربی کے نام سے پہچانا گیا, اسی اسلام کو ابو بکر صدیق کے نام سے, کبھی عمر فاروق کے نام سے, عثمان غنی کے نام سے, اور جب خارجیوں نے زور لگایا تو اسی اسلام کو علی کے نام سے, یزیدیوں سے بچنے کے لیے اسی اسلام کو حسین کے نام سے, مامونیوں سے بچنے کے لیے اسی اسلام کو امام احمد بن حنبل کے نام سے, مغلوں کی بدعقیدگی سے بچنے کو مجدد الفسانی امام ربانی کے نام سے پہچانا گیا, اور آج کے یہ سعودی سلفی وہابی آتنکوادیوں کو پہچاننے کے لیے اب اسلام کو امام احمد رضا کے نام سے